बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं बिन्ते हवा आज आपके सामने लाई हूँ एक नया टॉपिक। स्ट्रेस, एंजाइटी या डिप्रेशन। आपने कभी न कभी ये अल्फाज ज़रूर सुने होंगे, तो जानते हैं कुछ इस बारे में। थोड़ा बहुत स्ट्रेस या सैडनेस जो है ये ज़िंदगी का हिस्सा है, बल्कि कहना चाहिए कि बहुत ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर अगर एक स्टूडेंट एग्ज़ाम से पहले स्ट्रेस नहीं लेगा तो वो मेहनत नहीं करेगा। पर हाँ, किसी चीज़ को अपनी नर्व्स पे हावी कर लेना एंजाइटी कहलाएगा, और इसी हालत में पड़े रहना, इससे बाहर निकलने की कोशिश ही ना करना इंसान को मज़ीद उदास और मायूस करता है। इस कंडीशन को कहते हैं डिप्रेशन। मैं इस कंडीशन को मज़ीद समझाने की कोशिश करती हूँ कि अगर एक शख्स माजी में ही घिरा रहे या मुस्तकबिल के बारे में सोचता रहे कि मैं अगर मर गया तो मेरे बीवी बच्चों का क्या होगा, तो उसका मतलब ये है कि उस बंदे का तो ईमान ही नामुकम्मल है, क्योंकि उसने पालने वाले की पालने वाले सिफ्त पे ही ईमान नहीं लाया। ये जो एंजाइटी और डिप्रेशन है ना, ये वसवसे और शक की बीमारी है। इंसान हर चीज़ में नेगेटिविटी ढूंढेगा, कभी खुद पे शक करेगा, कभी दूसरों पे शक करेगा, खुद को कभी कभी इतना बेबस और अकेला समझेगा कि उसकी सांस बंद होने लगेगी, दम घुटेगा। इसी तरह जिस्म में इतनी थकावट महसूस करेगा कि 5 मिनट का काम भी उसे अजाब लगने लगेगा। और हम में से अक्सर लोग ये महसूस करते हैं। फिर इसका नतीजा ये निकलता है कि इंसान लोगों से कतराना शुरू कर देता है, अकेला रहना पसंद करने लगता है। अगर ऐसे शख्स को कहीं सर दर्द हो जाए तो वो फौरन ये सोचने लगेगा कि कहीं मुझे ब्रेन ट्यूमर तो नहीं हो गया। एंजाइटी में अक्सर यूरिन ज़्यादा आता है, वो शख्स ये सोचने लगेगा कि मुझे शुगर तो नहीं हो गई, या कहीं मेरे गुर्दे तो नहीं फेल हो रहे। जो ईमान है ना, ईमान वो शक और वसवसे की नफ़ी करता है। जितना जितना आपका ईमान पुख्ता होता जाएगा, ये डर, ये शक, ये वसवसे आपके दिमाग से निकलते जाएंगे। ये तो थी सिर्फ डिप्रेशन की डेफिनेशन। अब मैं आपको बताऊंगी मोमिन और डिप्रेशन का आपस में क्या ताल्लुक है। मोमिन और डिप्रेशन का दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं। मोमिन का तो यकीन है ना कि मेरे साथ जो हुआ अल्लाह की मर्जी थी, और आइंदा भी उसी की मर्जी के बिना कुछ ना होगा। तो माजी के पछतावे और मुस्तकबिल के डर कैसे, जबकि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने कह दिया कि मैं आजमाऊंगा भूख से, खौफ से। खतरनाक भूख कौन सी है? क्या आप कोई शदीद कोई ख्वाहिश कर रहे हैं लेकिन वो पूरी नहीं हो रही? और खौफ क्या है कि जो हमारे पास हासिल शुदा चीज़ें हैं ना, जो नेमतें हैं, वो हमसे छिन ना जाएं। आज आप देख लें कि आरज़ुएँ बढ़ती जा रही हैं, कंपैरिज़न बहुत ज़्यादा हो गया है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जब भी देखो अपने से नीचे को देखो। जबकि हम क्या कर रहे हैं? जब भी सर उठा के अल्लाह से कुछ मांगने लगो तो सर झुका के उसकी सारी नेमतें गिन लो जो अल्लाह ने पहले से दे रखी हैं। एंजाइटी वसवसों की और नेगेटिव थॉट्स की बीमारी है, या माजी के पछतावे या मुस्तकबिल के अंदेशे। अमूमन बंदा प्रेजेंट जो है ना, हाल उसमें नहीं रहता, माजी के बारे में सोचता रहता है कि काश ये ना होता, काश वो ना होता। आधे लोग तो माजी बदलना चाहते हैं, वो वक्त जो वैसे ही गुजर गया है उसको अपने दिमाग में फिर से ला के बदलने की नाकाम कोशिश करते रहते हैं। ये तो नामुमकिन है ना, फितरत के खिलाफ है। मसलन एक औरत जिसने शादी के 30 साल एक आदमी के साथ गुजार दिए, अब वो ये सोचने पे वक्त ज़ाया करे कि काश इस बंदे से शादी ही ना हुई होती, काश ये काश वो। तो ये उसकी खुद की खामखा की पाली हुई टेंशन है जिसने उसे बेसुकून कर रखा है, जबकि आज तक कभी किसी का माजी बदला है? खैर, जिंदगी तो आजमाइशों से भरी हुई है, और मेरा रब तो अपने बंदे को उसकी बर्दाश्त से ज्यादा नहीं आजमाता। हम खुद को आजमा रहे होते हैं। खतरा बाहर से नहीं है, खतरा हमारे अंदर से है। एंजाइटी में ना एक फियर डेवलप हो जाता है, खतरे का एहसास होने लगता है। हम अपनी जान, माल, इज्जत या जो भी एक बंदे के पास होता है, इंसान उसे खोने से डरने लगता है, जबकि ऐसा करना बिल्कुल गलत है। क्या हम मोमिन नहीं है? मैंने पहले भी जिक्र किया कि मोमिन का तो तवक्कुल है ना, कि जो होता है अल्लाह की मर्जी से होता है, तो डर कैसा। और वैसे भी मेरा रब तो कहता है कि मैं तुम्हारे गुमान जैसा हूँ। मेरा मेरा बंदा मुझसे जैसा गुमान करेगा मैं वैसा ही करूँगा। तो नेगेटिव सोचना ही नहीं चाहिए, अल्लाह से अच्छा गुमान करना चाहिए, अच्छी उम्मीद करनी चाहिए। बेशक मेरा अल्लाह बहुत रहीम है, वो हर हाल में हमारे साथ है, वो हमें कभी अकेला नहीं छोड़ेगा। और सबसे ज़रूरी है दुआ। हमें हमारे हक में हमेशा बेहतरी की दुआ करनी चाहिए। नाउमीदी कुफ्र है, हमें अपने अल्लाह से कभी नाउमीद नहीं होना चाहिए। हम अपने इर्द गिर्द रोज़ कोई ना कोई ऐसी एग्जाम्पल देखते रहते हैं। अब मैं आपको अपनी एक बड़ी अजीज़ बहन के बारे में बताती हूँ जो अब इस दुनिया में नहीं है, अल्लाह उसकी मग़फ़िरत करे। हुआ कुछ यूँ कि वो मैरिड थी, 2 बच्चों की माँ थी, एक बेटा एक बेटी। माशाल्लाह से वो काफ़ी अपने घर खुश थी।
کہ اس کے سسرال میں ایک ڈیتھ ایسی ہو گئی کہ وہ لڑکی پریگننٹ تھی۔ پھر کچھ دیر بعد ایسا ہوا کہ اس کے میکے میں بھی ایک لڑکی بچے کو دنیا میں لاتے لاتے جان سے گئی۔ عورت کا ماں بننا ایک فطرتی عمل ہے، اس میں بے شمار رزق ہو سکتے ہیں، پر رب نے ماں بننے کو عورت کی سب سے بڑی خوشی رکھا ہے۔ خیر، اس سب کا اس پر اتنا برا اثر ہوا کہ وہ پریگننسی سے ڈرنے لگی۔ اللہ نے تیسری بار جب اسے ماں بننے کی سعادت دی تو وہ خوش نہیں ہوئی، بلکہ اس نے ذہن پر سوار کر لیا کہ یہ بچہ میری جان لے گا، میں نہیں بچ پاؤں گی۔ اتنا نیگیٹو سوچنے اور خود کو اس ڈر سے نہ نکال پانے نے سچ میں اسے ذہنی بیمار کر دیا تھا۔ سب نے اسے بہت سمجھایا کہ توکل کرو اللہ پہ، ایسا کچھ نہیں ہوگا، پر کبھی کبھی ہم اپنے اندر کے ڈر کے سامنے ہار مان لیتے ہیں۔ وہ چاہ کے بھی خود کو اس اذیت سے نہیں نکال پا رہی تھی کہ 8 منتھ میں سڈن اس کا بی پی شوٹ کیا اور وہ سچ میں جان سے گئی۔ مجھے آج بھی وہ بہت یاد آتی ہے اور میں سوچتی ہوں کہ انسان اتنا کمزور کیسے ہو سکتا ہے۔ ایٹ اے ٹائم انسان کے اندر 2 قسم کی فیلنگز بن رہی ہوتی ہیں، پازیٹیو اور نیگیٹو۔ بس ہمیں خود پہ قابو پانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اپنے اندر ہمیشہ پازیٹیوٹی لانی چاہیے اور نیگیٹو تھاٹس کو جتنا ہو سکے اپنے ذہن سے نکالنا چاہیے، اور اپنے اللہ سے کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ہر عورت اس بہن کی طرح ڈرنے لگ جائے تو کوئی عورت ماں بننا چاہے گی؟ عورتیں اس خبر پر خوش ہونے کی بجائے پریشان ہوں گی، کوئی بھی اس نعمت کو پانا نہیں چاہے گا۔ تو سوچیں، دنیا کا نظام رک نہ جائے گا۔ زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، جو ہمارے بس میں نہیں، اس پہ ڈرنا کیسا، سوچنا کیسا؟ دیکھا جائے تو اس کا حل کیا ہے؟ حل ہے ایمان۔ اے ایمان والو، مزید ایمان لے کر آؤ، کیونکہ جب تک یہ زندگی ہے نا، ٹرائلز آتے رہیں گے، مشکلات آتی رہیں گی، آسانیاں بھی آتی رہیں گی۔ جس نے اندھیرا نہیں دیکھا روشنی کو کیسے دیکھ پائے گا؟ خیر کا خالق بھی اللہ ہے اور شر کا خالق بھی اللہ ہے۔ بہت سارے لوگ جو گناہوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں پھر نا امید ہو جاتے ہیں، کیونکہ گناہ کے ذریعے شیطان کیا کرتا ہے؟ آپ کا دعاؤں سے نا توکل چھین لیتا ہے کہ دعا پہ یقین نہیں رہتا۔ شیطان ہمارے دماغ میں ڈال دیتا ہے، او ہو اتنے گناہ ہو گئے، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ میں چاہوں تو میں تمہارے گناہ صرف معاف نہیں کر سکتا، میں تمہارے ان گناہوں کو، ان برائیوں کو نیکیوں میں بدل سکتا ہوں۔ میرا اللہ تو خالق اور مالک ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ تمہیں کس چیز نے پریشان کیا ہوا ہے؟ دوسری بات یہ کہ اپنے مسائل، اپنے دکھ، اپنے پچھتاوے لوگوں کے سامنے شیئر نہ کریں پلیز۔ لوگ مذاق بناتے ہیں، لوگ آپ کا غم بانٹتے نہیں ہیں، لوگ تو تماشا دیکھنے والے ہیں۔ اپنے دکھ، اپنے مسائل، اپنے پچھتاوے اپنے رب کے سامنے بیان کرو، وہ آپ کو کبھی مایوس نہیں لوٹائے گا۔ اور ہاں، اللہ کی بنائی ہوئی تقدیر پہ راضی رہنا سیکھیں، ضدی نہ بنیں، کیونکہ میرا رب وہ نہیں دیتا جو صرف ہمیں پسند ہوتا ہے، یہ ہمیں چاہیے ہوتا ہے، بلکہ میرا رب وہ ہمیں دیتا ہے جو ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے۔ اللہ کی محبت پہ یقین کریں، وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے اپنے ایک بندے سے۔ اللہ کی پاک ذات سے زیادہ بھی کو پیار کر سکتا ہے؟ اپنے رب کی طرف، اپنے اللہ کی طرف رجوع کریں۔ میرا اللہ اپنے در سے کبھی اپنے بندے کو خالی نہیں موڑتا۔ انزائٹی کے پیشنٹ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ سب ایک دن میں، ایک رات میں ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی مسئلہ، بیماری، کوئی درد آپ کو اللہ کے قریب کر رہا ہے وہ برا ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم فوراً الٹا سوچنے لگتے ہیں کہ یار یہ درد مجھے ہی کیوں، یہ بیماری مجھے ہی کیوں ملی؟ لگتا ہے اللہ مجھ سے ناراض ہے یا مجھے کوئی سزا دے رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے۔ اللہ کے محبوب ترین نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی بھی آزمائشوں سے بھری ہوئی تھی، بلکہ اللہ نے اپنے تمام انبیاء کو آزمایا، تو کیا انہوں نے کبھی شکوہ کیا؟ وہ کبھی مایوس ہوئے؟ بلکہ ان کا تو توکل اور مضبوط ہوتا گیا کہ کوئی نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ امید کرتی ہوں کہ پوری کائنات میں کسی ایک شخص کے دل پہ بھی میری کسی ایک بات نے بھی اثر کر لیا تو شاید وہی میری بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اگر کوئی بات میری آپ کے دل کو اثر کر جائے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ میں نے ایک جگہ کچھ پڑھا تھا، سوچا آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں، جو میرے دل کو چھو گیا تھا۔ تو وہ کچھ یوں ہے کہ جو تو نے اللہ سے لو لگائی تو دل میں خوف و زوال کیسا،
کہ جس کی کشتی کو تھام لے وہ تو ڈوبنے کا خیال کیسا، رحیم وہ ہے رحم بھی اس کا، عطا بھی اس کی کرم بھی اس کا، نہ تیری شہرت یہ کامیابی تو اس میں تیرا کمال کیسا، جو آہٹوں کی زباں بھی سمجھے، آیاں بھی سمجھے، نہاں بھی سمجھے، جو جیت اس کے کرم سے ہے پھر یہ ہارنے کا ملال کیسا، جو سر کی آنکھوں سے ڈھونڈتا ہے اسے جہانوں کی قید میں تم، جو قریب شہرگ سے بھی اس سے یہ ہجر کیسا یہ وصال کیسا، کہ جس کو دیکھیں گے جنتی تو کہیں گے جنت تو کچھ نہیں ہے، تو سوچ سکتا نہیں ہے احمد کہ ہوگا حسن و جمال کیسا۔ غلطی کوتاہی معاف کیجیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔